वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9th। बच्चों, हम जो लेसन डिस्कस कर रहे हैं फॉरेस्ट सोसाइटी एंड कॉलोनिज्म, इसी का और एक टॉपिक लेके मैं हाजिर हूँ आपके सामने। हाउ फॉरेस्ट रूल्स इफेक्ट कल्टीवेशन, ये हमारा आज का टॉपिक है। कल हमने डिस्कस किया था हाउ फॉरेस्ट रूल्स इफेक्ट पीपल, अलग एक टॉपिक था। आज के टॉपिक का जहाँ तक ताल्लुक है वो है कि हाउ फॉरेस्ट रूल्स इफेक्ट कल्टीवेशन। जिस तरह हमने देखा कि अंग्रेज़ों की आने के बाद या यूरोपियंस की आने के बाद उन्होंने किस तरीके से यहाँ के जो फॉरेस्ट्स थे उनको अपनी तहवील में ले लिया और बाज़ाब्ता तौर पर एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का वजूद उन्होंने अमल में लाया। और उसके बाद उन्होंने जिस तरह हमने देखा कि फर्स्ट इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट्स उसका क़याम, और उसके बाद उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर जो फॉरेस्ट एक्ट्स उनको लागू किया गया। तो इन सारी चीज़ों से हमारे यहाँ रहने वाले जो लोग थे, जो फॉरेस्ट के साथ एसोसिएटेड थे, उन पर भी असर पड़ा। और यहाँ की जो ट्रेडिशन थी, जो यहाँ का जो कल्टीवेशन वाला सिस्टम था, उस पर भी असर पड़ा। जिस तरह हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान की जो सोसाइटी थी वो एग्रेरियन सोसाइटी थी। जिस तरह आज भी हैं बहुत ज़्यादा तादाद की जो लोग हैं, तकरीबन 70% की तकरीबन करीब जो लोग हैं ज़्यादातर एग्रीकल्चर के साथ वाबस्ता हैं। लेकिन उस टाइम अंग्रेज़ों का जहाँ तक टारगेट था वो इस एग्रेरियन सोसाइटी को कमर्शियल इस एग्रीकल्चर सिस्टम में तब्दील करना चाहते थे। यानी पहले लोग जो थे वो एग्रीकल्चर इस लिहाज से करते थे कि उनको खाना मिले और ज़्यादा से ज़्यादा फूड क्रॉप्स को कल्टीवेट किया जाए। लेकिन उसके बाद अंग्रेज़ों ने जो सिस्टम यहाँ पर शुरू किया, उन्होंने कोशिश की कि इन फूड क्रॉप्स के बजाय यहाँ पर वो कैश क्रॉप्स कल्टीवेट किया जाए, क्योंकि वो हर एक चीज़ को अपने फ़ायदे की वो रूह से देखते थे कि किन चीज़ों से उनको फ़ायदा मिले। तो एक जो ये कैश क्रॉप्स थे उनकी ज़्यादा डिमांड थी, और क्योंकि जो फैक्ट्रीज़ और इंडस्ट्रीज़ थी उनके लिए जो रॉ मटेरियल था वो उनको यहीं से उनको नज़र आया कि उन फैक्ट्रीज़ और इंडस्ट्रीज़ जो ख़ास तौर पर कॉटन टेक्सटाइल जो थी, या इसके अलावा भी अदर जो फैक्ट्रीज़ थी उनके लिए जो रॉ मटेरियल था वो यहीं से उन्होंने हासिल करना था। और यहीं के रेवेन्यू से उन्होंने यहाँ के जो रेवेन्यू से उन्होंने यही रॉ मटेरियल हासिल करके अपनी फैक्ट्रीज़ को डेवलप किया। तो बहरहाल उन्होंने यहाँ के लोगों को ज़बरदस्ती, हम कह सकते हैं कि उन्होंने यहाँ के लोगों को वो कल्टीवेशन करने पर, मैं आपको पहले इन नटशल में बता रहा हूँ कि वो यहाँ जो कल्टीवेशन वाला सिस्टम था उस पर भी उन्होंने ज़बरदस्त असर डाला कि यहाँ का जो कल्टीवेशन वाला सिस्टम था उनको इसको चेंज किया। यानी बस समझा इत कन कशर पे कि ये जुस लूक तम ज़्यादा पहनस कोशिश करान कि तम ज़्यादा पहनस फसल खन फसल वपदावान, चाहे दाई ओस चाहे मकई वगैरह ओस। लेकिन अंग्रेज़न हज कोशिश कि यह ज़मीन यह कर कन्वर्ट कत फसलस मज, यह कर एग्रीकल्चर यह कर कन्वर्ट कमर्शियल सिस्टमस मज। यानी एग्रीकल्चर यह ज़मीन अत पे हो फसल वपदावान अत बरकस वपदावो तम फसल यम इंडस्ट्रियन तो फैक्ट्रियन मज ज़रूरत पेवान एज रॉ मटेरियल, मिसाल कॉटन जूट रबर पेपर इंडिगो वगैरह। बहरहाल एक अलग सा यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक अलग मौजूद यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं कि द मेजर इम्पैक्ट ऑफ कॉलोनिज्म वाज ऑन द प्रैक्टिस ऑफ शिफ्टिंग कल्टीवेशन। यानी सारे मज ज़्यादा इम्पैक्ट अंग्रेज़न या यूरोपियन योर इनग्रोस रोद शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि व्हाट इज शिफ्टिंग कल्टीवेशन। शिफ्टिंग कल्टीवेशन ब्या नाव तो स्वीडन एग्रीकल्चर या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर तक वन और शिफ्टिंग कल्टीवेशन तक वन। ब्या नाव अत स्वीडन एग्रीकल्चर, चूँकि यह गई थवन याद कि शिफ्टिंग एग्रीकल्चर या शिफ्टिंग कल्टीवेशन अत दुनिया मज जो अलग अलग कंट्रीज़ में उनको अलग अलग नामों से ये जो इनसे उसको पुकारा जाता है। क्योंकि जो ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन है ये एशिया में, अफ्रीका में, साउथ अमेरिका में और बहुत सारी मुख्तलिफ देशों में ये कल्टीवेशन की जाती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये किस तरह की कल्टीवेशन होती है। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन गई क्या? एक्चुअली एक ट्रेडिशनल फार्मिंग है विच इज़ मेनली प्रैक्टिस्ड बाय दिस ट्राइबल्स।
یہ وہ ایک یہ اکثر کھیتی باڑی یہ ایسی کلٹیویشن ہے جو اکثر جو ٹرائبل علاقے کے جو لوگ تھے، جو جنگل میں رہنے والے جو لوگ تھے، وہی یہ لوگ کرتے ہیں. چونکہ اس لیے ہمارے جو لیسن ہے، چونکہ اسی کے ساتھ میں ریلیٹ کرنے جا رہا ہوں کہ فارسٹ سوسائٹی ان کالونیزم. اب یہ جو لوگ تھے جن کا تعلق فارسٹس کے ساتھ ہی زیادہ رہتا تھا، جو ایسوسیٹڈ تھے فارسٹس کے ساتھ ہی، اب وہی دیکھنے جا رہے ہیں کہ انگریزوں کے یہاں آنے سے ان کی زندگی کا کیا اثر پڑا. اب جو شفٹنگ کلٹیویشن تھی یہ زیادہ تر وہی لوگ کرتے تھے. یعنی یم جنگلن مز روزن وٲلۍ لوٗکھ ٲسۍ، یم کٲشِر پٲٹھۍ یِتھ کٔنۍ أسۍ وَنان چھِ گُجر بکروال ٹایپ لوٗکھ ٲسۍ، یا یم ٹرائبل لوٗکھ ٲسۍ. چونکہ یہی یہ لوگ زیادہ یہ کلٹیویشن یُس ٲس، یہ فارمنگ یُس یم ٲسۍ زیادہ کران. چونکہ ہندوستان میں بھی اس کو مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے، جیسا دیا ہیں، پندا ہیں، نیوید ہیں، مختلف ناموں سے اس کو الگ الگ جگہوں پہ اسے پکارا جاتا ہے، اس کی مختلف ناموں سے اس کو پکارا جاتا ہے. لیکن اب یہاں پر دیکھیں کہ یہ کس طرح کی کلٹیویشن ہوتی تھی، ہاؤ اٹ واز پریکٹائزڈ، یہ کلٹیویشن کس طرح کی جاتی تھی. تو شارٹ الفاظ میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح نام سے بھی اس سے پتہ چلتا ہے کہ شفٹنگ کلٹیویشن، یعنی وہ کلٹیویشن جو شفٹ کی جاتی تھی. اب شفٹ کس طرح کی جاتی، دیکھیے جو یہاں کے کسی جگہ جو کسی ایریا میں، یعنی جو پہاڑی جو ایریاز ہوتے تھے یا فارسٹ کے ساتھ نزدیک جو ایریاز جو ٹرائبل لوگ ہوتے تھے، وہ ایک حصے جنگل کے ایک حصے کو کاٹ ڈالتے تھے. یعنی ہم اخ ایریا کران صاف، یُس اتھ کُل اوس، زنٛڈ وغیرہ تمام چیز یم کران صاف، یہ ژٹان اور اس کے بعد اس کو آگ لگا دی جاتی تھی. پتہ اتھ نار دن تو ات یہ سور بنان اوس، تو امہ سۭتۍ زمین تھوڑا فرٹائل گژھان. تو اس کے بعد کیا ہوتا تھا کہ جب مونسون رینز کے بعد پتہ ات مز فصل، اس کے بعد بہت ساری فصل اس میں لگائے جاتے تھے، جو بھی اس ٹائم چاہے مکی تھی، چاہے وہ ملٹس وغیرہ ہوا کرتے تھے، تو اس پر لگائے جاتے تھے. اور پھر اکتوبر نومبر میں اس کی کلٹیویشن ہوتی تھی. تو یہ سلسلہ جو تھا 2-3 سال تک یہی اس ایریا پر وہ کلٹیویشن کرتے تھے، جب تک یہ جو اس کے بعد یہ جو چونکہ یہ فرٹائل زمین تو نہیں تھی، اس کے بعد یہ زمین جو تھی تھوڑی بہت اپنی فرٹیلیٹی کو لوز کر جاتی تھی. تو اس کے بعد کیا ہوتا تھا، پھر سے اس زمین کو چھوڑا جاتا تھا تقریباً 12-18 سال تک. یہ زمین یہ پلاٹ اتھے کن ترانا تقریباً 15-18 ورین یوتام بیٚیہِ اتھ کُلۍ وغیرہ کھسان. تو اس کے بعد کیا ہوتا تھا، اس پلاٹ کو چھوڑ کے یہ لوگ دوسری جگہ شفٹ ہو جاتے تھے. یہی عمل وہ دوسری ایک پلاٹ کے اوپر کرتے تھے. یہ عمل ٲسۍ تم بیٚکِس أکِس پلاٹس پٮ۪ٹھ کران. تو اور اسی طرح پھر اس پلاٹ کو بھی اس طرح کاٹا جاتا تھا، جلایا جاتا تھا، اور اس کے ایش جو ہوتی تھی سور یہ سورس پہ ات مز پتہ بیول وغیرہ واوان. یہی وجہ ہے کہ اس کلٹیویشن کو شفٹنگ کلٹیویشن کہا جاتا تھا. توے ونان شفٹنگ، چونکہ یہ شفٹ ہو جاتی تھی. یہ ات زمین صاف اس کرنے کلیوں نش ژٹنے اس، اور اس کے بعد 2-3 سال تک اس پر کلٹیویشن ہوتی تھی، پھر شفٹ ہو جاتا تھا، پھر دوسرے پلاٹ کو صفایا انٹل 12-15-18 سال کے بعد تب تک یہ فارسٹ پھر سے وہ گرو ہو جاتے تھے، پھر سے اسی پر اس کی باری آ جاتی تھی. تو دس واز شفٹنگ کلٹیویشن. اب اس پر انہوں نے انگریزوں کے یہاں آنے سے یا کالونیزم کے یہاں آنے سے انگریزوں پر ان پر کیا اثر پڑا. تو جس طرح ہم نے آلریڈی یہ بھی پڑھا کہ انگریزوں نے مختلف قسم کے جو رولز بنائے تھے فارسٹرز کے ریلیٹڈ. اب اس سبھی پریکٹس پر انگریزوں نے پابندی لگائی. اور چونکہ ان کا جو اصل میں جو ٹارگیٹ تھا وہ یہ تھا کہ وہ یہی چاہتے تھے کہ چونکہ اس کلٹیویشن سے انگریزوں کو فائدہ تو نہیں مل رہا ہے، وہ ہر ایک چیز سے اپنا ہی فائدہ ڈھونڈ رہے تھے، اس لیے اس کلٹیویشن پر پابندی لگا دی گئی. اور یہ کہہ کے کہ یہ ایک خطرناک چیز ہے، اس سے ماحول تباہ ہو جاتا ہے، اس سے ماحول پر برا اثر پڑ جاتا ہے. اور ان لوگوں کو زبردستی جو ہے نیچے لا کے ان سے وہ نارمل ایگریکلچر پریکٹس کروائی گئی. حالانکہ بہت سارے لوگوں نے رجسٹ کیا، بہت سارے لوگوں نے یہ کام چھوڑا، بہت سارے لوگوں نے ریولٹ بھی کیا، لیکن بہت سارے لوگوں نے یہ کام چھوڑ کے وہ پھر عام وہ زمینداری وہ کرنے لگے. اس طریقے چونکہ انگریز یہی چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جب وہ نارمل ایگریکلچر پریکٹس میں آ جائیں تو جتنی
جتنا زیادہ ایگریکلچر جو ہے جتنی زیادہ زمین پر ایگریکلچر پریکٹس کی جائے اتنا سارا لینڈ ان کو ملے گا اور اتنا سارا فائدہ ان کو ملے گا. اس لیے وہ چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ یہ جو شفٹنگ کلٹیویشن ہے ان پر پابندی لگا کے ان کو نیچے یعنی عام زمینداری میں ان کو بھی شامل کیا جائے. تو جس کی وجہ سے کیونکہ یہی وجہ ہے کہ جو فارسٹ رولز ہیں اس کی وجہ سے یہ پریکٹس ہیں اس پر بہت زیادہ برا اثر پڑا. یعنی ہم سمجھیں کہ کمپلیٹلی بین لگا دی گئی. چونکہ دوسری جانب ہم آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ پچھلی کلاسز میں کہ انہوں نے بالکل جنگلات کو کیٹاگرائز کیا, انہوں نے جنگلات پر پابندی لگا دی. تو یہ لوگ تھے یہ اکثر اپنے مویشیوں کے ساتھ چلے جاتے تھے, اور جب جنگلات ہی ان کے لیے بند کر دیے گئے تو بہرحال یہ لوگ مجبور ہوئے کہ اپنے اس کام کو چھوڑے, اپنے اس ٹریڈیشن کو چھوڑے. اور انہوں نے جا کے بہت سارے لوگوں نے یہی کام کیا کہ انہوں نے اس کام کو چھوڑ کے وہ عام لوگوں میں وہ شامل ہو گئے. حالانکہ بہت سارے لوگوں نے ریولٹ بھی کیا لیکن وہ زیادہ تر کامیاب نہیں رہے. حالانکہ بعد میں انگریزوں کو بہت سارے اپنے قوانین میں ترمیم کرنی پڑی, اپنے قوانین میں نرمی لانی پڑی. جب بہت سارے جو ٹرائبلز لوگ تھے انہوں نے زبردست ریولٹ بھی کیا انگریزوں کے خلاف, جس طرح برسا منڈا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں, وہ آپ آگے والی انشاءاللہ کلاس میں پڑھیں گے, آگے والی ویڈیوز میں پڑھیں گے. لیکن یہ کہ اس کالونزم کی وجہ سے, انگریزوں کے یہاں آنے سے یہ والا جو ٹریڈیشن تھا, یہ شفٹنگ کلٹیویشن والا سسٹم جو تھا, اس پر بہت زیادہ اثر پڑا اور یہ سسٹم ان کو چھوڑنا پڑا. تھینک یو ویری مچ. ہیو اے نائس ڈے.